مشکل ہے با امداد خدا کر دوں گا، آج میں عشق کا طوفان بپا کر دوں گا، کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا، کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا، راز اللہ کی توحید ہے ہم راز علی، کبریائی کی دلیلوں کا ہے آغاز علی، دل بے دل سے جو نکلی ہے وہ آواز علی، آسماں ساز زمیں ساز بشر ساز علی، کار تخلیق بتائی دے عہد کرتا ہے، اور یہ وہ بندہ ہے جو خالق کی مدد کرتا ہے، کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا، ممبر عالم امکان کا خطیب اعظم، بولتا تھا تو ٹھہر جاتے تھے لمحوں کے قدم، میرا اس بات پہ ایمان ہے قرآن کی قسم، لڑکھڑاتا نہ جو کم ظرف نسیری اس دم، اپنے حبداروں کو نبیوں سے بڑھا دیتے علی، ایک ایک شخص کو سلمان بنا دیتے علی، کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا، وہی جبریل ہلاتے تھے یہی ماں ہے میرا، اس روش پر بھی ذرا سوچیے اہل ولا، آگے سدرہ سے فرشتہ یہ نہیں جا سکتا، پھر یہ قرآن بھلا کس کی بدولت پہنچا، نطق اللہ کا مولا میرے بن جاتے تھے، جو علی کہتے تھے جبریل وہی لاتے تھے، کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا، جس کی مرضی ہے مقدر وہ سکندر ہے علی، جس سے صادر ہوئے معصوم وہ مصدر ہے علی، جس کا محکوم ہے کوثر وہ سمندر ہے علی، جو ہے توحید کا اظہار وہ مظہر ہے علی، جو بھی پردہ شب معراج کا سرکائے گا اس کو اللہ نہیں حیدر ہی نظر آئے گا، کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا، اے عزادارو
ہمیں پھر سے سنبھلنا ہوگا, اپنے کردار سے ماحول بدلنا ہوگا, توڑ کر وقت کی زنجیر نکلنا ہوگا, راہ سلمان پہ ایمان سے چلنا ہوگا, ہم محبوں پہ جو وا ظلم کا دروازہ ہے, یہ علی کو نہ سمجھنے کا ہی خمیازہ ہے, کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی سنا, مدح حیدر میں تکلم یہ تقیہ کیسا, مصلحت کیسی انا کیسی بہانہ کیسا, اور وقت کے ساتھ عقیدے کو بدلنا کیسا, موت آنی ہے تو پھر موت سے خطرہ کیسا, بند یہ عشق کا دروازہ نہیں کر سکتا, اور میں علی پر کوئی سمجھوتا نہیں کر سکتا, کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی سنا.